رحمان رحیم السلام علیکم دوستو کی حال چال ہے تسی دیکھتے پے ارشد علی ٹی وی میں تھوڑا میزبان محمد غفار سب تو پہلے چینل سبسکرائب کر لو بیل آئیکان دا بٹن دبا لو ہر آنے والی ویڈیو تہانوں پہنچے تسی ویکھو روز دی نسبت انشاءاللہ انشاءاللہ با فضل خدا چنگے چنگے جانور تہاڈے واسطے لے کے اسی حاضر ہوئے اج پہلن چھوٹی لے کے اسی حاضر ہوئے انشاءاللہ زمینداراں دے گھر کھڑی ہے بقایا ساری گلاں پار السلام علیکم کی حال ہے گھر دی ہے کہ وپار سارے گلا بات ان شاء اللہ معاملہ بہاؤ جی کیمرہ مین ساری ان شاء اللہ بالکل چٹیاں اکھان دیا متھے سے پھولی ہے سنگ تھوڑے سامنے اللہ کے حکم ادھر ہو کے یہ تھوڑے واسطے ان شاء اللہ ارشد علی ٹی وی سے چنگے چنگے جانور جینمن گلا ان شاء اللہ ہونی بقایا ساری گلا بات سارے معاملے تھوڑے سامنے پائے کن دن لوگ گی گارنٹیاں نہیں ہونی یہ گارنٹیاں مرنٹیاں کوئی نہیں ہونی ان شاء اللہ یہ گبن آ بند موٹا بند خربوزہ یہ اللہ دے واسطہ انہیں چیز جو بھی نکلنا کیونکہ اللہ پا نو پتا نہ پا نو پتا نہ مینو پتا پا دا مول دس دے محبت والا بالکل پیار محبت ₹2,50,000 ₹2,70,000 یہ سارے معاملے ساری گلاں باتاں یہ ان شاء اللہ کوئی کمی کتائی کوئی لکاؤنا تھن بڑا چنگا اُنہیں حوانا پیچھے اُنہیں ہی یہ اگے یہ ویکھ لو تھی ہاں ماشاء اللہ یہ پہلے نا دو دن لو یا چار دن لو یہ تھوڑے سامنے یہ ان شاء اللہ تو نکلی تو پا گئے بالکل ہاں جی بقایا ان شاء اللہ سارے معاملے ساری گلاں باتاں تھوڑے سامنے ہو گئی ان شاء اللہ رابطہ نمبر ہوں 0302-3844-697 اسی نمبر پہ واٹس ایپ بنیا ان شاء اللہ امید کریں گے ویڈیو تمہیں پسند آئے گی لائک تو شیئر ضرور کر لینی ملتے ہیں اچھی تو بہترین ویڈیو اللہ نے کہ بان پاکستان زندہ باد